इन दिनों इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जंग चल रहा है। आखिर ये जंग क्यों चल रहा है, जानने से पहले हमें इसराइल फ़लस्तीन की कॉन्फ्लिक्ट को जानना ज़रूरी है। 2023 इसराइल हमास जंग 7 अक्टूबर 2023 को शुरू हुआ, जब अस्करियत पसंदों ने गिज़ा की पट्टी से इसराइल पर हमला किया। हमला हफ्ते की सुबह इसराइल के खिलाफ कम अज़ कम 3 से 5 हज़ार रॉकेटों के रॉकेट बैराज के साथ शुरू हुआ। मुतवाज़ी तौर पर तकरीबन 2500 फ़लस्तीनी अस्करियत पसंदों ने गिज़ा इसराइल रुकावट को तोड़ा, फ़ौजी अड्डों पर हमला किया और पड़ोसी इसराइली कम्यूनिटीज़ में शहरियों का कत्लेआम किया। कम अज़ कम 1300 इसराइली मारे गए, जिनमें 260 लोग भी शामिल थे, जिनका एक म्यूज़िक फेस्टिवल में कत्लेआम किया गया था। हैरानकुन हमला इसराइली जवाबी कार्रवाई के साथ हुआ और इसराइल ने एक दिन बाद हमास के खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान जंग किया। मुतासरा इलाकों से हमास की अफवाज का सफाया करने के बाद इसराइल ने गिज़ा की पट्टी में फ़िज़ाई हमलों का जवाब दिया। इसमें 14 अक्टूबर तक 2215 से ज़्यादा फ़लस्तीनी हिलाक हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने रिपोर्ट किया कि तकरीबन 4,23,000 फ़लस्तीनी, जो कि गिज़ा की आबादी का 5वां हिस्सा है, अंदरूनी तौर पर बेघर हो चुके हैं। आम शहरियों की बड़े पैमाने पर हिलाकतें हुईं और हमास और इसराइल दोनों पर जंगी जुराइम के बहुत से इल्ज़ामात थे। 2006 के बाद से इसराइल और हमास कई बार जंग लड़ चुके हैं। फ़लस्तीनी गिज़ा की नाकाबंदी ख़त्म करना चाहते हैं, जबकि इसराइली रॉकेट हमलों समेत फ़लस्तीनी तशद्दुद का ख़ात्मा चाहते हैं। कम अज़ कम 44 ममालिक ने हमास की मदद की है। हमास ने 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमला क्यों किया? तो ये जानने से पहले हमारे लिए इसराइल की तारीख़ को जानना ज़रूरी है। सवाल ये है कि 1948 से पहले इसराइल क्या था? पहली जंग अज़ीम में मशरिक़ वस्ता के इस हिस्से के हुक्मरान सल्तनत उस्मानिया की शिकस्त के बाद बरतानिया ने फ़लस्तीन के नाम से जानने वाले इलाके का कंट्रोल संभाल लिया। उस सरजमीन पर यहूदी अक़लियत और अरब अक्सरियत के साथ साथ दीगर छोटी नस्ली गर्दा भी आबाद थे। दोनों लोगों के बीच में टेंशन तो उस वक्त बढ़ी जब इंटरनेशनल कम्युनिटी ने बरतानिया को यहूदियों के लिए फ़लस्तीन में एक कौमी घर बनाने का टास्क दिया, जिस टास्क को बेल्फोर डिक्लेरेशन का नाम दिया। ये ऐलान 1917 के बेल्फोर डिक्लेरेशन ने किया, क्योंकि फॉरेन सेक्रेटरी आर्थर बेल्फोर ने बरतानिया के यहूदियों के साथ अहद किया था कि ये डिक्लेरेशन फ़लस्तीन पर बरतानवी मैंडेट में शामिल था, जो कि लीग ऑफ नेशंस से अप्रूव्ड था। यहूदियों के लिए फ़लस्तीन उनका आबाई घर था, लेकिन फ़लस्तीनी अरबों ने भी उस ज़मीन पर दावा किया और उस अक़दाम की मुखालफत की। 1920s और 1940s के बीच में वहां आने वाले यहूदियों की तादाद में इजाफा हुआ। बहुत से लोग जुल्म और सितम देखकर भाग गए। यहूदियों और अरबों के दरमियान और बरतानवी हुकूमत के खिलाफ तशद्दुद में इजाफा हुआ। 1947 में UN ने वोट किया फ़लस्तीन को 2 हिस्सों में बांटने के लिए, एक स्टेट यहूदियों को दी जाए और एक अरब को, जबकि जेरूसलम में एक इंटरनेशनल शहर बनेगा। ये प्लान यहूदियों के लीडर्स ने तो एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन अरब ने कबूल नहीं किया। अब सवाल ये है कि इसराइल कैसे और क्यों बना। 1948 तक ये मसला हल नहीं हो पा रहा था। बरतानिया पीछे हट गया और यहूदी लीडर्स ने इसराइल बनाने का ऐलान किया। इसका मकसद जुल्म और सितम से भागने वाले यहूदियों के लिए एक महफूज पनाहगाह के साथ साथ यहूदियों के लिए एक कौमी वतन के तौर पर काम करना था। यहूदियों और अरबों के दरमियान जंग काफ़ी महीनों तक चलती रही और इसराइल की रियासत के ऐलान के एक दिन बाद 5 अरब ममालिक ने हमला किया। हज़ारों फ़लस्तीनी भाग गए और कुछ को ज़बरदस्ती अपने घरों से निकाला गया। जिस साल ये हमले ख़त्म हुए तो इसराइल ने ज़्यादातर इलाकों पर कंट्रोल कर लिया था। जोर्दान ने ज़मीन पर कब्ज़ा किया, जो कि वेस्ट बैंक के नाम से जाना जाता है, और इजिप्ट ने कब्ज़ा किया गाज़ा पर। जेरूसलम इसराइली फोर्सेस के दरमियान 2 हिस्सों में बट गया था, एक ईस्ट और एक वेस्ट। क्योंकि वहाँ कभी अमन का मुआहिदा नहीं हुआ,
تب بھی وہاں پر حملے چلتے رہے۔ 1967 کے جنگ میں اسرائیل نے قبضہ کیا ایسٹ یروشلم اور ویسٹ بینک پر۔ تمام فلسطینی مہاجرین اور ان کی اولاد رہتی ہے غزہ میں، ویسٹ بینک میں، جوردان میں، سیریا میں اور لبنان میں۔ نہ ان کو اور نہ ان کی اولادوں کو اسرائیل نے الاؤ کیا اپنے گھروں میں واپس لوٹنے کے لیے۔ اسرائیل کہتا ہے ایسا کرنے سے ملک کے وجود کو اور یہودی ریاست کو خطرہ ہے۔ اسرائیل نے ابھی بھی ویسٹ بینک پر قبضہ کیا ہوا ہے اور پورے یروشلم کو اپنا کیپٹل مانتا ہے، جبکہ فلسطینی ایسٹ یروشلم کو اپنا فیوچر اسٹیٹ کیپٹل مانتے ہیں۔ یونائیٹڈ اسٹیٹس ان ملکوں میں سے ایک ہے جو یروشلم کو اسرائیل کا کیپٹل مانتے ہیں۔ پچھلے 50 سالوں میں اسرائیل نے ویسٹ بینک اور ایسٹ یروشلم میں بستیاں تعمیر کی، جہاں پر آج 7 لاکھ سے زیادہ لوگ رہتے ہیں۔ لا کے مطابق ان بستیوں کو غیر قانونی قرار دیا جاتا ہے۔ غزہ اسٹرپ کیا ہے؟ غزہ اسٹرپ اسرائیل اور میڈیٹرینین سی کے درمیان جڑا ہوا ہے۔ صرف 41 کلومیٹر لمبا اور 10 کلومیٹر چوڑا ہے، جس میں 20 لاکھ سے زیادہ لوگ رہائش پذیر ہیں۔ 1948 کے جنگ سے لے کر 1949 تک غزہ ایجپٹ کے قبضے میں تھا۔ اسرائیل نے غزہ پر قبضہ کیا 1967 میں اور 2005 تک رہے۔ وقت وہ یہودی بستیوں کی تعمیر کر رہے تھے۔ اسرائیل نے 2005 میں اپنے فوجیوں اور آباد کاروں کو واپس بلا لیا، لیکن اپنے بارڈر اور ایئر اسپیس پر کنٹرول رکھا۔ سوال تو یہ ہے کہ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان مین مسئلے کون سے ہیں؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ کچھ ایسے مسائل ہیں جو کہ دونوں سائڈ سے نہیں مانے جا رہے، جیسے کہ فلسطینی ریفیوجیز کا کیا ہونا چاہیے، یا جو یہودی ویسٹ بینک میں بستیاں بنا چکے ہیں انہیں رہنے دیا جائے یا نکالا جائے، کیا دونوں اسٹیٹس کو یروشلم بانٹنا چاہیے، اور ان سب سے مشکل ترین یہ چوتھا مسئلہ ہے کہ کیا اسرائیل کے ساتھ فلسطینی ریاست بنائی جائے۔ تو ان مسئلوں کو حل کرنے کی جو کوششیں کی گئی، جن میں سے 1990s اور 2010 میں اسرائیل فلسطین میں تشدد کے پھیلنے کے ساتھ ساتھ درمیان میں پیس ٹاکس ہوتے رہے۔ ایک تاریخی لمحے میں فلسطینیوں نے اسرائیل کی ریاست کو تسلیم کیا اور اسرائیل نے اپنی تاریخی دشمن فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کو فلسطینی عوام کا واحد نمائندہ تسلیم کیا۔ ایک خود مختار فلسطینی اتھارٹی قائم کی گئی۔ جلد ہی کریکس نمودار ہوئے، حالانکہ اس وقت کی اپوزیشن لیڈر بینجامن نیتان یاہو نے اوسلو کو اسرائیل کے لیے ایک جان لیوا خطرہ قرار دیا۔ اسرائیلیوں نے فلسطینی علاقوں میں یہودیوں کو بسانے کا اپنا منصوبہ تیز کر لیا۔ امن 1990s میں نظر آ رہا تھا جب اوسلو اکارڈز کو سائن کیا گیا تھا۔ اسرائیل میں صورتحال خراب ہو گیا، جس کا اختتام 4 نومبر 1995 کو ہوا، جب ایک یہودی انتہا پسند کے ہاتھوں اسرائیلی پرائم منسٹر یtzhak رابنس کا قتل ہوا۔ 2000s میں امن کو بحال کرنے کی کوشش کی گئی۔ 2003 میں ورلڈ پاورز نے ایک روڈ میپ بنایا 2 اسٹیٹ سولوشن کا، لیکن اس پر کبھی عمل نہیں ہوا۔ امن کو بحال کرنے کی کوششیں بالآخر رک گئی جب 2014 میں واشنگٹن میں اسرائیلی اور فلسطینیوں کے درمیان مذاکرات ناکام رہے۔ موسٹ ریسنٹ امن کو بحال کرنے کا پلان US کے پریزیڈنٹ ڈونالڈ ٹرمپ نے دیا، لیکن فلسطینیوں نے انکار کر دیا۔ اسرائیل اور غزہ آج کل جنگ کیوں کر رہے ہیں؟ غزہ میں حماس رول کرتا ہے، جو کہ ایک اسلامسٹ ملیٹنٹ گروپ ہے جو کہ اسرائیل کو تباہ کرنے کی کوششیں کر رہی ہے۔ حماس کو برطانیہ اور بہت سی دوسری طاقتور ملکوں نے دہشت گرد قرار دیا ہے۔ حماس نے 2006 میں الیکشن جیت لیا اور غزہ کو کنٹرول کرنے لگا۔ تب سے غزہ میں ملیٹنٹس نے اسرائیل کے ساتھ کافی جنگیں لڑی، جس سے مصر کے ساتھ مل کر حماس کے حملوں کو روکنے کی کوشش کی گئی۔ غزہ میں فلسطینی رہتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی پابندیاں اور بھری آبادی والے علاقوں پر ان کی فضائی حملے اجتماعی سزا کے مترادف ہیں۔ یہ ٹینشنز حماس کی تازہ ترین حملے کی وجوہات ہیں۔
ملیٹنٹس نے اسرائیل پر دباؤ بھی ڈالا کہ وہ ان 4500 فلسطینیوں کو رہا کرے جو کہ ان کی جیلوں میں ہیں۔ اسرائیل کو اس کانفلکٹ میں کون سی ممالک سپورٹ کر رہی ہیں؟ یو ایس اور یورپین یونین اور دوسری ویسٹرن ممالک نے اسرائیل پر حماس کے حملوں کی مذمت کی ہے۔ اس میں یو ایس، امریکہ، اسرائیل کا سب سے قریبی اتحادی گزشتہ برسوں میں یہودی ریاست کو $260 بلین سے زیادہ کی فوجی اور اقتصادی امداد دے چکا ہے اور اضافی ساز و سامان اور گولہ بارود کا وعدہ کر رہا ہے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ وہ ایک طیارہ بردار بحری جہاز، دوسری بحری جہاز اور جیٹ طیارے مشرقی بحر روم میں بھیج رہا ہے۔ روس اور چائنا نے حماس کی مذمت کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ وہ دونوں سائڈ سے اپنے رابطے بحال رکھیں گے، جبکہ ایران اور دوسرا اسرائیل کا دشمن لبنان کی سپورٹر ہیں حماس کا۔